पुराने वक्तों की नहीं, बल्कि चंद दहाई पहले की बात है। शुमाली पाकिस्तान के एक छोटे से पहाड़ी कस्बे में लोग सादा जिंदगी गुजारते थे। बर्फ से ढकी चोटियों के बीच ये कस्बा अपनी तंग गलियों, मिट्टी के घरों और चश्मों की मध्यम आवाज से जीता जागता महसूस होता था। कस्बे में एक मजदूर रहता था जिसका नाम अरसलान था। ना जमीन, ना जायदाद, ना ही कोई बड़ा सहारा। उसकी कच्ची सी झोंपड़ी और एक पुराना हथौड़ा ही उसकी कुल कायनात थी। मगर एक चीज ऐसी थी जो इस कस्बे के किसी अमीर के पास नहीं थी, और वो था उसका अल्लाह पर कामिल यकीन। वो हर सुबह करीबी जंगल से पत्थर और लकड़ियां तोड़कर कस्बे के बाजार लाता, बेचता और जो मिलता उसी में अपने बच्चों का पेट पालता। कभी सूखी रोटी मिलती, कभी दाल, लेकिन अरसलान कभी शिकवा ना करता। वो हमेशा अपनी बीवी और बच्चों से कहता, रोजी देने वाला मैं नहीं, मेरा रब है। मैं मेहनत करता हूं, मगर देने वाला वही है। लोग उसकी बात पर हैरान भी होते और अक्सर तंज भी करते। कस्बे के अमीर लोग कहते, अगर तेरा रब तुझे देता है तो तू गरीब क्यों है? तेरे पास दौलत क्यों नहीं? अरसलान मुस्कुराकर जवाब देता, असली दौलत दिल का सुकून है, और वो सुकून मुझे अपने अल्लाह पर भरोसे से मिलता है। वक्त गुजरता गया, मगर एक साल कस्बे पर शदीद खुश्कसाली आ गई। चश्मे सूखने लगे, खेत बंजर हो गए, हत्ता के पानी के कुएं भी खाली हो गए। अमीरों के गोदाम भरे थे, लेकिन गरीबों के चूल्हे ठंडे पड़ गए। इस कड़े वक्त में लोगों ने अरसलान का ईमान मजीद आजमाना शुरू कर दिया। वो पूछते, अब बता तेरा रब कहाँ है? तेरे बच्चे भूखे हैं, तेरे घर में अनाज नहीं, फिर भी तू कहता है अल्लाह देगा? अरसलान हमेशा एक ही बात कहता, मुसीबत भी रहमत का हिस्सा है, ये वक्त भी गुजर जाएगा। जिसका सहारा अल्लाह हो वो कभी तन्हा नहीं रहता। मगर जब भूख के मारे उसके अपने बच्चे रोने लगे और बीवी ने आंसुओं भरे लहजे में कहा, कब तक ऐसे जिएंगे, बच्चे भूख से मर जाएंगे, तो अरसलान ने उसके सर पर हाथ रखकर कहा, सब्र करो, अल्लाह देख रहा है, कल जरूर कुछ बेहतर होगा। अगली सुबह जब वो पहाड़ी जंगल में गया तो हैरत से उसकी आंखें खुल गईं। एक बड़ा दरख्त जमीन पर गिरा हुआ था और उसके अंदर शहद से भरा छत्ता छुपा हुआ था। उसने लकड़ियां भी काटीं और शहद भी साथ लाया। बाजार में शहद इतने महंगे दामों बिका कि कई दिनों का राशन आ गया। कस्बे के लोग हैरान रह गए कि वाकई उस गरीब की दुआ कबूल हो गई। मगर वहीं कुछ अमीर लोग जलने लगे। वो आपस में कहने लगे, अरसलान की सादा सी जिंदगी और उसका अल्लाह पर भरोसा कस्बे के कई अमीरों को चुभने लगा। वो आपस में कहने लगे, अगर ये मजदूर इसी तरह लोगों की तवज्जो खींचता रहा तो हमारी इज्जत कम हो जाएगी। क्यों ना इस पर मजीद आजमाइश डाली जाए। चंद दिन बाद वो पहाड़ी जंगल गए और अरसलान का हथौड़ा छुपा दिया। जब अरसलान काम पर पहुंचा तो उसे औजार न मिला। वो एक पत्थर पर बैठ गया और आसमान की तरफ देखकर बोला, या अल्लाह, हथौड़ा मेरा था मगर ताकत तेरी थी। अगर तू चाहे तो बगैर औजार के भी मुझे रिज़्क दे सकता है। उसी लम्हे वहां से एक बूढ़ा लकड़हार गुजरा जिसके कंधे पर एक पुराना हथौड़ा लटक रहा था। उसने अरसलान को देखा और कहा, बेटा, ये हथौड़ा अब मेरे किसी काम का नहीं, तू ले जा और मेहनत जारी रख। अरसलान ने शुक्र अदा किया और दोबारा काम पर लग गया। ये मंजर कस्बे के कुछ लोगों ने देखा। अब वो और ज्यादा हैरान हुए। कुछ ने कहना शुरू किया, इसके साथ हमेशा अच्छा क्यों हो जाता है? शायद ये कोई जादूगर है। लेकिन कुछ समझदार लोग सर झटक कर बोले, नहीं, ये जादू नहीं, इसका राज इसका यकीन है। यह हर हाल में अल्लाह पर भरोसा करता है और सब्र करता है। वक्त गुजरा और एक रात कस्बे पर डाकुओं ने हमला कर दिया। वो अमीरों के घरों में घुसे, सोना चांदी लूटा और भाग गए। मगर जब वो अरसलान की झोंपड़ी में दाखिल हुए तो वहां उन्हें सिर्फ एक पुराना बिस्तर, चंद मिट्टी के बर्तन और लकड़ी का ढेर मिला। डाकू हंसे और बोले, ये तो बिल्कुल खाली है, हमने वक्त ज़ाया किया। यूं वो खाली हाथ वहां से निकल गए। सुबह जब लोगों ने देखा कि अमीरों के घर उजड़ गए हैं मगर अरसलान का कच्चा सा आशियाना सलामत है, तो अमीर और भी जलने लगे। वो तंज करके बोले, देखो, तेरे अल्लाह ने तुझे बचा लिया और हमें लुटवा दिया। अरसलान ने मुस्कुराकर कहा, अल्लाह सबको आजमाता है। असल दौलत वो है जो दिल के अंदर हो, यकीन और सब्र।
یہ باتیں سن کر قصبے کے کچھ لوگ دھیرے دھیرے اس کے قریب آنے لگے۔ جب کوئی مشکل آتی وہ ارسلان سے مشورہ لیتے، اور وہ ہمیشہ یہی کہا، محنت کرو، حلال کا راستہ اختیار کرو اور اللہ پر بھروسہ رکھو، آسانی وہی پیدا کرتا ہے۔ لیکن قحط کم ہونے کی بجائے اور بڑھ گیا۔ بارش کے نہ ہونے سے بھوک مری کا عالم ہو گیا۔ عورتیں شکایتیں کرتیں، بچے بھوک سے بلبلاتے اور مرد بے بسی سے ہاتھ ملتے۔ مگر ارسلان کا حال مختلف تھا۔ کھانے کو کبھی کچھ نہ ملتا، بعض دن تو صرف پانی پی کر گزارا کرنا پڑتا، مگر اس کا ایمان کمزور نہ ہوتا۔ رات کے سناٹے میں وہ ہاتھ اٹھا کر کہتا، یا اللہ، تو ہی میرا سہارا ہے، تو ہی دینے والا ہے۔ ایک رات جب قصبہ سو رہا تھا، ارسلان جنگل کے کنارے گیا۔ اچانک اس نے دیکھا کہ پہاڑوں کے اوپر بادل چھا رہے ہیں۔ اس کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو آ گئے۔ وہ آسمان کی طرف دیکھ کے بولا، یا اللہ، رحمت برسا دے۔ اگلی صبح پہاڑی قصبے پر ہلکی بارش ہوئی۔ خشک مٹی نے بارش کو ایسے پیا جیسے برسوں سے پیاسی ہو۔ لوگوں کے چہروں پر خوشی لوٹ آئی۔ وہ دوڑتے ہوئے ارسلان کے پاس آئے اور کہنے لگے، لگتا ہے تیرے رب نے تیری دعا سن لی۔ ارسلان نے مسکرا کر کہا، اللہ سب کی سنتا ہے، لیکن جو صبر کرتا ہے اس کی سنوائی جلدی ہو جاتی ہے۔ کچھ دل نرم پڑ گئے، مگر غرور میں ڈوبے امیر لوگ اب بھی بے چین تھے۔ وہ سوچنے لگے، اگر یہ مزدور ایسے ہی لوگوں کا دل جیتتا رہا تو ہماری طاقت کم ہو جائے گی۔ انہوں نے ایک نئی چال چلی۔ سب لوگوں کے سامنے اعلان کیا، اگر ارسلان واقعی اللہ کا اتنا پیارا ہے تو کل بازار میں سب کے سامنے یہ دکھا دے کہ اس کا رب اسے بھوکا مرنے نہیں دے گا۔ ارسلان نے پرسکون لہجے میں کہا، میرا کام اللہ کو دکھانا نہیں ہے، میرا کام اس پر بھروسہ رکھنا ہے، لیکن جو بھی ہوگا وہ سب کے سامنے ہوگا۔ اگلے دن قصبے کے بازار میں لوگ جمع ہوئے۔ ارسلان 2 دن سے بھوکا تھا، اس کے بچے اور بیوی بھی صرف پانی پر گزارا کر رہے تھے۔ لوگ سوچ رہے تھے کہ اب وہ ہار مان لے گا، مگر ارسلان زمین پر بیٹھا اور آسمان کی طرف ہاتھ اٹھا کر بولا، یا اللہ، تو گواہ ہے، تیرے سوا میرا کوئی نہیں۔ اسی وقت ایک اجنبی قافلہ قصبے میں داخل ہوا۔ ان کے گھوڑوں اور خچروں پر اناج اور خشک میوے لدے تھے۔ قافلے کے سردار نے ارسلان کی حالت دیکھی اور پوچھا، تم کیوں بھوکے بیٹھے ہو؟ ارسلان نے سچائی بیان کر دی۔ سردار کی آنکھیں نم ہو گئیں۔ وہ بولا، 2 دن پہلے ہم صحرائی راستے میں بڑی مصیبت سے بچے۔ دل کہتا ہے وہ تمہاری دعا کی برکت تھی۔ یہ پورا ایک خچر اناج اور کھجوریں تمہارے گھر کے لیے ہیں۔ قصبے والے حیرت سے ایک دوسرے کو دیکھنے لگے۔ کچھ نے کہا، یہ کیسے ممکن ہے؟ ارسلان نے جواب دیا، اللہ کے خزانے کبھی ختم نہیں ہوتے۔ جب انسان صبر کرتا ہے تو اللہ ایسے دروازے کھول دیتا ہے جن کا وہ سوچ بھی نہیں سکتا۔ اب غریب لوگ ارسلان کے قریب آنے لگے۔ وہ اس کی باتیں سنتے، محنت اور حلال کی قدر جاننے لگے۔ ارسلان ہمیشہ کہتا، دھوکہ دینے والا کبھی کامیاب نہیں ہوتا اور حلال کمائی ہی اصل سکون ہے۔ وقت گزرا اور قصبے میں تبدیلی آنے لگی۔ لوگ محنتی ہو گئے، ایک دوسرے کی مدد کرنے لگے۔ لیکن وہی امیر لوگ اپنی طاقت کھونے کے خوف میں جلنے لگے۔ انہوں نے سردار قصبہ کے کان بھرے، یہ مزدور لوگوں کو ہمارے خلاف کر رہا ہے، اسے قصبے سے نکال دو۔ چنانچہ سب کے سامنے سردار نے کہا، ارسلان، اب تو یہ قصبہ چھوڑ دے، ورنہ تجھے سزا ملے گی۔ ارسلان نے پرسکون لہجے میں کہا، میں نے کبھی کسی کے خلاف بات نہیں کی، میں تو صرف یہ کہتا ہوں کہ اللہ پر بھروسہ رکھو۔ اگر میرا رہنا تمہیں بوجھ لگتا ہے تو میں چلا جاتا ہوں۔ اس کی بیوی اور بچے رونے لگے، مگر ارسلان نے انہیں تسلی دی کہ جس اللہ نے ہمیں اب تک سنبھالا ہے وہ آگے بھی سنبھالے گا۔ وہ قصبہ چھوڑ کر جنگل کے کنارے چلا گیا۔ وہاں ایک جھونپڑی بنا کر دوبارہ محنت شروع کر دی۔ لیکن اب ایک عجیب منظر دیکھنے کو ملا۔ قصبے کے لوگ جب بھی کسی مشکل میں پھنسے تو سردار کے بجائے ارسلان کے پاس آتے، کبھی بیماری کی حالت میں دعا کے لیے، کبھی قرض یا بھوک میں مشورے کے لیے، اور وہ ہمیشہ یہی کہتا، دعا کرو، محنت کرو، اللہ آسانی کرے گا۔ آہستہ آہستہ قصبے کے بیشتر لوگ بدلنے لگے، سچائی اور محنت کی قدر بڑھنے لگی،
اور پھر وہ دن آیا جب وہی امیر لوگ بڑی مصیبت میں پھنس گئے۔ ان کے کھیتوں میں کیڑے لگ گئے، ان کے گودام خالی ہو گئے اور لوگ ان پر طنز کرنے لگے۔ مجبور ہو کر وہ ارسلان کے پاس آئے اور روتے ہوئے کہا، ہمیں معاف کر دو، ہم نے تمہیں تنگ کیا، تمہارا مذاق بنایا۔ آج سمجھ آیا کہ تمہارا یقین ہی تمہاری سب سے بڑی طاقت ہے۔ ارسلان نے مسکرا کر کہا، انسان غلطی کرتا ہے مگر اللہ سب کو معاف کرنے والا ہے۔ اگر تم دل سے توبہ کرو تو اللہ بھی تمہیں معاف کر دے گا۔ اس دن کے بعد قصبے کا نقشہ بدل گیا۔ لوگ ایک دوسرے کی مدد کرنے لگے، امیر اور غریب سب مل جل کر رہنے لگے۔ ارسلان کا گھر چھوٹا تھا مگر اس کے دل میں اتنی وسعت تھی کہ پورا قصبہ اس میں سما گیا۔